امام جو ہے وہ خطبہ ختم کر رہا ہو تو لوگ مسجد میں آ رہے ہوتے ہیں اور پھر بہت جلدی نکلنے کی ہوتی ہے. امام کے منبر پر بیٹھنے سے قبل مسجد میں آنے کا رجحان پیدا کرنا چاہیے. فرمایا گیا کہ جو شخص جمعۃ المبارک میں سب سے پہلے آتا ہے اس کو ایک اونٹ ذبح کرنے کا ثواب نصیب ہوتا ہے, جو اس کے بعد آتا ہے اس کو ایک گائے ذبح کرنے کا, پھر ایک بکری, اور جب امام منبر پہ بیٹھ جاتا ہے پھر رفع الکلام کلمے اٹھا لی جاتی ہیں, پھر اس کے بعد عام جو ثواب ہے وہی مرتب ہوتا ہے, وہ جو خاص ثواب ہے اولیت کا وہ پھر اٹھا لیا جاتا ہے. اس لیے کوشش کریں, میں سمجھتا ہوں اس میں ہمارے خطباء کا بھی بہت قصور ہے کہ بعض کا منبر سے کوئی مربوط گفتگو نہیں ملے گی, کوئی منظم کلام نصیب نہیں ہوگا, اور کوئی با مقصد بات لوگوں تک نہیں پہنچائی جائے گی تو لوگوں کی دلچسپی نہیں ہوگی, لوگ پھر دیر سے آئیں گے. ایک تو یہ بات بھی ہے, لیکن دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے ہاں عمومی طور پہ اجتماعی رویہ یہ ہے کہ مسجد میں دیر سے جانے کا فیشن, تو اس فیشن پہ نہ چلے بلکہ امام اور خطیب کے منبر پر بیٹھنے سے قبل جتنا وقت گزرے گا آ کے بیٹھ کے تلاوت کرتے رہیں, ذکر و فکر میں مشغول رہیں, جتنی دیر آپ کو انتظار کرنا پڑے یہ آپ کے لیے خیر و برکت کا ذریعہ ہے, اور پھر آئیں اور پوری گفتگو سنیں, اور اس گفتگو کا یقیناً نتیجہ آپ کی زندگی میں مرتب ہوگا. اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ میں بہت زیادہ مصروف ہوں اور کوئی آپ کو کام ہے تو شریعت نے آپ کو اجازت دی ہے کہ آپ لیٹ بھی آ سکتے ہیں, لیکن اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعۃ فاسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع, وہ حکم دیا گیا جب جمعے کی اذان پکاری جائے تو اس کے بعد پھر آپ کاروبار نہیں کر سکتے, پھر کاروبار کرنا حرام ہو جاتا ہے آپ کے اوپر. وذروا البیع, پھر خرید و فروخت چھوڑ دو, پھر تم چل پڑو اللہ کے ذکر کی طرف, پھر تمہارے اوپر لازم ہے کہ تم ذکر کی طرف چل پڑو. تو اس لیے اس سہولت سے ہمیں فائدہ حاصل کرنا چاہیے کہ اگر ہم خطبہ پہلا چھوڑتے ہیں اور دوسری اذان یہ اذان ہے جس کے بعد کاروبار کرنا حرام ہے, اذان ثانی ہے, یہ سہولت کے لیے پہلا وقت اجمیوں کے لیے ہے تاکہ جو ہے وہ اردو میں یا اپنی زبان میں اجمی زبان میں بھی کچھ کلام سن سکیں, تو اس لیے ہمیں یہ سہولت دی گئی ہے, وہ بہت ضروری کام ہو. تو دین سیکھنے کا یہ کتنا خوبصورت موقع ہے, ہر جمعہ آپ کو کسی نہ کسی موضوع پہ ایک خطیب لیکچر دیتا ہے, بات سناتا ہے, اور ایک موضوع پر مختلف احادیث قرآنی آیات کو پڑھ کے مطالعہ کر کے نتیجہ نکال کے آدھے گھنٹے میں پونے گھنٹے میں آپ تک ایک پورا میسج ڈلیور کرتا ہے. تو اس لیے اس کو بھرپور حاصل کرنے کے لیے اور اپنی نسلوں کو دین سے جوڑنے کے لیے یہ اسلام آج بھی بہت سارے مشقتیں اور بہت ساری سازشوں کے باوجود یہ قائم ہے, اس لیے کہ اس نے خوبصورت ہمیں نظم دیا ہے. محلے کی سطح پہ پانچ گانا نماز ہے, علاقے کی سطح پہ جمعہ ہے, سالانہ شہر کی سطح پر دو عید کے اجتماع ہیں, اور عالمی سطح پہ حج کا اجتماع ہے. تو یہ ایک نظم ہے جو ہمیں دیا گیا اور یہ ہمیں جوڑے رکھتا ہے اور یہ ہماری وحدت کی علامت ہے. اللہ تعالی ہمیں پانچ گانا نماز کی توفیق عطا فرمائے اور اہتمام کے ساتھ نماز جمعہ کی توفیق عطا. ایک حدیث میں آتا ہے جس نے تین جمعے بغیر کسی عذر کے ترک کر دیے اس کے دل پر نفاق کی مہر لگا دی جاتی ہے. اللہ ہمیں محفوظ فرمائے. وآخر دعوانا